ਓਏ ਹਾਰੇ ਓਏ ਆ ਜੇ ਤੂੰ ਹਾਏ ਹਾਏ ਮਾਛੀਆ ਹਾਏ ਬੜੀ ਤਵੱਜੋ ਜਾਵਾ ਮਾਛੀਆ ਜਾਵਾ ਜਾਵਾ ਜੇ ਤੂੰ ਜਾਵਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਜੋਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਜੋਰ تشریف آوری دے شکر گزار غلام حسنین صاحب مہربانی ویلکم خوش آمدید مہربانی شکریہ جی راج رمضان صاحب ویلکم نہیں ہوندی آپ ٹھٹی بلانا جی مہربانی شکریہ جی جپے دے گڈو خان بٹھا سائے شکیل جٹ ہے آیا جٹا ہائے ایک منٹ گڈو خان پٹھان دے نال دیاں زور سيد رضا شاہ صاحب توجہ نے سید امتیاز صاحب توجہ سید عبداللہ دیاں یادیاں حاجی انور صاحب اسلام آباد پولیس افیسر حاجی صاحب تفتیش ہی دیکھا اس نے بڑی تفتیش کی تھی توجہ جی استاد ابرار صاحب کا رچا لے کے ہے جپے تے گڈو خان پٹھا فخر منڈی باول دین فخر پاکستان شاہی شکیل جٹ ہے آہ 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 خوش آمدید آتے ہیں بڑی مہربانی شکریہ ਕਿਵੇਂ ਲੈ ਕੇ ਆਣਾ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਮਾਨ ਦਾ ਇਹ ਨਹੀਂ
سيد رضا شاہ صاحب مہربانی شکریہ جوڑ دے توجہ جی سائیں شکیل جٹ تعلق پاکستان آرمی ضلع فیصلہ آباد جبے دے فخر پاکستان خانہ سے بال مارو گڈو خان پٹھان اناؤنسر راجا گل دی طرفوں علی پور سیدہ دی باش اور غیور عوام ویلکم بسم اللہ جی جٹ صاحب جی نہیں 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 بڑی توجہ جی سائی فخر پاکستان جاوید اقبال جٹو صاحب جپے تے فخر پاکستان نظر حسین نظر اماچی پاکستان دے بہت بڑے دوویں کھلاڑی بڑی توجہ جی بسم اللہ وسے علی پور سیدا اناؤنسر راجا گل دی طرفوں ہر آوارے مہمان دے شکر گزار جی توجہ سائیں تیرے بٹ دے ہنے ماچیا جی جٹو صاحب شاہ واہ آئے جٹو آئے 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 لو یو آئے ماچیا آئے آئے اوئے ہار اوئے آئے جٹو آئے آئے ماچیا آئے بڑی توجہ شاہ واہ ماچیا شاہ واہ پاکستان دا بہت بڑا جوڑ پاکستان دا بہت بڑا جوڑ
تیار ہے نا تو باہر چلے اللہ صاحب ہے او گھنٹا گھنٹا یہ ہر پلے رشا جی کاوڑ میں میں کے کر میں شاہ جی ہر بندہ یاد کر رہا اپنا باکرا کھا کے آیا ہوا ہے شاہ مانو جی نو مک دھری پرے لے جا بھائی جب پہلے سری باٹے سائی تاشی سرگو دے والا اے جبوں ٹان ٹان کرے لا دی نو جب پھت کر دے والا اے کے کرے لا نو مکن دے لا شٹ بن لا گئے لا کب لا گئے جب پھتے چھاتا یار چھاتا تو اوتھے آ جا تو کم کر ایتھے ہو ہائے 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 توجہ هاي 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 چلو شروع کرو چلو شروع کرو جی اب تو لمب تو شروع کرو جی شروع کرو گل کر دے لے اگے تکڑا اے آہا آہا پچھلی عوام دی ملا سب ہے تو ہٹ پر یا ڈرو پھر سیٹ عمر یاد کیڑے پاس ہے میرے سونو بھی تاڑی ہمارو ایک باری سواد آسے چل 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 لاکھیں دے لاکھیں دے لاکھیں وہ بڑا پلیئر تاڑی کھلا ہائے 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 شاہ جی نوکر نوکر کبڈی شروع کرو جی کبڈی شروع کرو جی کبڈی باں چنگا کر رہا میں تمہارا دل کی ہے چل جا تو پرے ہائے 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 چلو چلو ملا صاحب شابا شابا جی کاشی جی شروع کرو یار شاہ اور میری پڑتال کر رہا ہے بار مانڈ ہائے جب دے سانس لا شاوا کاشی شاوا شاوا ایتھے ایتھے موک مرے دا پہ چاٹا مار موک نہ مار ایتھے بسم الله شاهد
بسم الله شاہ جی بسم الله بھائی صاحب آئے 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 کاشی آئے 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 تیری زندگیاں سواد آ گئے سواد آ گئے حاجی عمر صاحب سواد آ گئے سواد آ گئے کیمرہ مین آؤ جی سنیش بھی نام لو جی آ جاؤ تم آ جاؤ ایک کر کے آ جاؤ آ جاؤ شیخ صاحب سنر ابھی آ جاؤ نومی کی کلے رہا آؤ جی اے جناب کا بڑی چینل لو جی رام آؤ جی پیچھے ستار کا بڑی چینل آ جاؤ آج آج